بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب دوستوں کو خوش رکھے، شاداب رکھے۔ تو دوستو، بہت ہی پیاری لاٹ لے کے آئے ہیں، پانچ بچھڑیوں کی، تو بہت ہی خوبصورت چھوٹی بچھڑیاں آپ کے لیے لے کے آئے ہیں اس ویڈیو میں۔ تو ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے، اور جن دوستوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے والی تمام دوستوں تک بآسانی پہنچے۔ تو دوستو، آج اس ویڈیو میں پانچ بچھڑیاں آپ کو دکھائیں گے چولستانی نسل کی۔ تو ماشاءاللہ کلر، پرنٹ، رنگ، روپ، چمک، دمک بہت ہی خوبصورت ہے، ہر طرح سے فٹ، اور ان کا ریٹ بھی بتائیں گے ویڈیو کے آخر میں۔ تو ویڈیو کو آپ نے شروع سے لے کے اینڈ تک دیکھنا ہے۔ تو ایڈریس دوستو سن لیں، تحصیل و ضلع ہے بہاول نگر، اور شہر جو ہے ہارون آباد۔ سائٹ پہ تقریباً 13-14 کلومیٹر پہ فارم ہے، تو وہاں پہ یہ بچھڑیاں کھڑی ہیں۔ اگر کسی بھائی کو چاہیے ہو تو وہ انشاءاللہ رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ سکرین کے اوپر نمبر شو ہو رہا ہے، کال، واٹس ایپ 24 گھنٹے چل رہا ہے اس کے اوپر۔ اگر کسی دوست کو خریدنا چاہتا ہو تو وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ تو پاکستان میں کارگو کی سہولیت موجود ہے، اگر کوئی دوست آن لائن خریدے تو کوئی انشاءاللہ دھوکہ فراڈ نہیں ہوگا، آن لائن گھر تک پہنچ کریں گے۔ اگر کوئی دوست ادھر آئے تو کوئی مسئلہ نہیں، ادھر بھی آ سکتا ہے، مال چیک کر لے، اچھی طرح تسلی کے ساتھ اپنی لے جائے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ماشاءاللہ بہترین جانور ہیں، ایک سے ایک بڑھ کر، صاف ستھرے ہیں، اچھے ہیں، A1 کوالٹی کے۔ سکرین کے اوپر جو نمبر شو ہو رہا ہے اسی نمبر پہ کال اور واٹس اپ ہے، اسی نمبر پہ آپ رابطہ کریں اور بچھڑیاں خرید سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہترین، ایک سے ایک اعلیٰ کوالٹی کی بچھڑی آپ کو ملے گی، ماشاءاللہ جالر ناب والی، کلر پرنٹ والی اچھی ہوں گی، بڑی اگر کسی دوست کو چاہیے ہو تو وہ بھی مل جائیں گی انشاءاللہ، چھوٹی بڑی ہر طرح کی ملیں گی آپ کو، بہترین ہے دوستو۔ اب ان کا جو ریٹ ہم نے فکس کیا ہے وہ ہے 43,000 روپے فی بچھڑی کا، 43,000 روپے فی بچھڑی کا ریٹ ہے، 40,000 اور 3,000، 43,000 روپے فی بچھڑی کا ریٹ ہے۔ انشاءاللہ ڈسکاؤنٹ بھی کریں گے اگر کسی دوست نے خریدی تو، پیار محبت بھی کریں گے تو انشاءاللہ رابطہ کریں، مناسب قیمت پہ لے کر آئے ہیں، کھیری منہ سے ہیں انشاءاللہ۔ ان کی جو عمر ہے کسی کی 11 مہینے، 12 مہینے ایسے ہے جی، 13 مہینے تک، بہترین ہے یعنی صاف ستھری ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو لائک کریں، چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔